अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं रज़वान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानिब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम गुफ्तगू करेंगे गंदम स्कैंडल के हवाले से। इस हवाले से हम पहले भी आपके साथ 3-4 मौके पे बातचीत कर चुके हैं, अपनी गुज़ारिशात और हुकूमती मौक़िफ़ और जो ताज़ा तरीन सूरत हाल थी उसके बारे में आपको आगाह किया था। लेकिन अपनी एक वीडियो में जो इस गंदम स्कैंडल के हवाले से थी, उसमें हमने वाज़ेह तौर पे बता दिया था कि किसी भी हुकूमती जो ओहदेदार हैं, जो जैसे वज़ीर आज़म या वज़ीर आला या जो मुतलका वज़ीर हैं खुराक के, किसी पे भी कोई हरफ नहीं आएगा और इसमें चंद सरकारी अफसर जो है उनको ज़िम्मेदार करार दिया जाएगा। और आपने देखा कि जो वज़ीर आज़म ने तहकीकाती कमेटी जो बनाई थी, उसमें 3-4 बार उसकी मुद्दत में इजाफ़ा किया गया। उनके TOR जो है वो मज़ीद उसमें शामिल किए गए और फिर जो रिपोर्ट सामने आई उसके मुताबिक जो 4-5 जो बड़े अफसर थे उनको ज़िम्मेदार करार दे दिया गया। हम ये हरगिज़ नहीं कहते कि जी इस रिपोर्ट में कोई गलती होगी या वो कुछ लोगों को बचाया गया, लेकिन एक सवाल जो हम रखना चाहते हैं अपने सुनने वालों के सामने और जो जिन लोगों ने ये रिपोर्ट बनाई है उनके सामने और जिनको सज़ा हुई है उनके सामने भी ये सवाल हम रखना चाहते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि जब गंदम स्कैंडल ये सामने आया कि बाहर से गंदम क्यों मंगवाई जबकि मुल्क में उस वक़्त गंदम वाफर मकदार में मौजूद थी। और आपको याद होगा कि जो 16 माह जिस हुकूमत ने गुजारे थे, उन्होंने अपने दौर में मुफ्त आटा देने की भी एक स्कीम जो है वो मुतारफ़ करवाई और अरबों रुपए इस स्कीम पे लगा दिए गए। और फिर ये भी आपने देखा कि जिन लोगों ने वो आटा वसूल किया वो कोसते हुए नज़र आए हुकूमत को कि ये तो जानवरों को देने के काबिल भी नहीं जो हमें आटा फराहम किया जा रहा है। इसके अलावा वो आटा लेते हुए कई लोगों की हलाकतें भी हुई। इतनी जो इंतज़ामी सूरत हाल थी वो इतनी ख़राब थी और वो कई लोग लाइनों में लग के दिल के अटैक से, कई कुचल के, कई पुलिस के लाठी चार्ज से, इस तरह की कई हलाकतें हुई। लेकिन आपने वो ज़्यादा ये ख़बरों में नहीं देखा होगा क्योंकि जो प्रिंट मीडिया या चैनल्स थे उनको ऊपर से अहकामात थे कि ये जो हलाकतों की जो ख़बरें हैं आटा लेते हुए या गंदम लेते हुए, इनको आपने ज़्यादा नुमायाँ नहीं करना। और ज़ाहिर है इस तरह का कोई छोटा सा हुक्म आए तो वो जो थोड़ा बहुत चलना होता है वो जैसे कहते हैं शाह से ज़्यादा वफादार वाला कोई मुहावरा है, तो वो बिल्कुल ही फिर इस पे रोक दिया जाता है। मुझे ज़ाती तौर पे इल्म है कि रोज़ाना कहीं ना कहीं किसी शहर में आटा लेते हुए लोग अपनी जान से जाते थे, लेकिन उसका कहीं भी जिक्र नहीं होता था। बहरहाल ये एक अलग इशू है। हमारे यहाँ बहुत से इशू जो है वो दब जाते हैं और बहुत सारी ख़बरों में उनको दबाने के लिए मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार अख्तियार किए जाते हैं। इस पे हम फिर कभी गुफ्तगू करेंगे कि मीडिया किस तरह उस पे जो हुकूमत मुखालिफ ख़बरें होती हैं उनको किस तरह रोका जाता है। लेकिन इस गंदम स्कैंडल
میں جو ایک عام سا سوال ہے، وہ کوئی عام آدمی کوئی بڑا اس میں سائنسی طریقہ کار اختیار کرنے کی ضرورت نہیں. ہم یہ مان لیتے ہیں کہ جی یہ جو سیکٹری صاحبان تھے یہی قصوروار ہے گندم سکینڈل کے، انہوں نے ملک کو اربوں روپے کا نقصان بچایا، اور اس ملک کو جو پہلے ہی قرضوں میں ڈوبا ہوا ہے، جس پہ قرضوں پہ قرضے جو ہے وہ ہم ایک قرضہ لیتے ہیں، پھر اس کو اتارنے کے لیے ہم مزید قرضے لیتے ہیں، اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم اتار بھی نہیں پاتے اور وہ قرضہ ڈبل ہو جاتا ہے. بہرحال وہ قرضے تو شاید ہماری انہی حرکات کی وجہ سے، جو بیڈ گورنرس ہے، اسی وجہ سے وہ قرضے اترتے ہوئے نظر نہیں آتے. لیکن اس گندم سکینڈل پہ صرف سوچنے کی یہ بات ہے کہ ایک سوال کا جواب برائے مہربانی کوئی بندہ دے دے کہ سیکٹری صاحبان نے کوئی سازش کی، انہوں نے کوئی بے ایمانی کی، انہوں نے بدعنوانی کی، ہم سب کچھ مانگ لیتے. لیکن جو اوپر جو بیٹھے ہوئے تھے حکومتی عہدیدار، جن میں وزراء تھے، ارکان اسمبلی تھے، وزیر اعظم تھے، وزیر اعلیٰ تھے، جو پچھلے دنوں ٹی وی پہ آ کے بڑے بڑے مباحثوں میں وہ حصہ لے رہے تھے اور قوم کو ایک بھاشن دے رہے تھے کہ ہم نے قوم کو سستا آٹا فراہم کیا، ہم نے کچھ غلط نہیں کیا. کیا وہ اتنے ان پڑھ تھے، یا ان کو کوئی تجربہ نہیں تھا کہ انہوں نے سیکٹری صاحب کی طرف سے فائل آئی اور انہوں نے اس پہ سائن کر دیا؟ جب آپ نے ایک نامزد کر دیا کہ یہ جو لوگ ہیں یہ قصوروار ہیں، تو انہوں نے کس طرح ان فائلوں پہ جو وزیر اعظم صاحب تھے ان سے سائن کروا لیے؟ انہوں نے کس طرح نیچے جو ہمارے خوراک کے منسٹر تھے ان سے سائن کروا لیے؟ کیا وہ ان کو علم نہیں تھا، یا ان کے سائن کسی اور نے کیے تھے؟ تو یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا جواب شاید کبھی آنے والے وقت میں مل جائے. یہ نااہلی معذرت چاہتا ہوں، یہ ہماری اس وقت کی نگران حکومت کی کیا نااہلی نہیں ہے کہ انہوں نے بغیر سوچے سمجھے آج یا تو کسی کو مجرم قرار نہ دیا جاتا، کہا جاتا کہ جی یہ بڑا صاف اور شفاف طریقے سے یہ سارا عمل جو ہے پورا ہوا ہے. اب ان کو مجرم قرار دے دیا، لیکن کیا صرف ان کے سائن ہو کر، ان کے دستخط ہو کر ہی وہ گندم باہر سے آئی ہے؟ اس میں وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، یا جو وزیر خوراک ہیں، یا دوسرے جو منسٹری ہیں، ان کو اس کا علم نہیں تھا؟ کیا ان سے بالا بالا یہ سب کچھ ہو گیا؟ ایسا ہرگز نہیں ہے، ان سب کے علم میں تھا. لیکن اگر یہ قصوروار بھی نہیں بھی ہیں تو عام آدمی اس بات کو سمجھ سکتا ہے کہ یہ نااہل ضرور ہے. ان کی نااہلی پہ ان سیکٹریز سے زیادہ ان کو سزا دینی چاہیے کہ جنہوں نے آنکھیں بند کر کے سائن کر دیے. ان کے پاس ایک فائل آئی، انہوں نے اس پہ دستخط کر دیے. اور آپ سوچیں کہ اس طرح کی کتنی فائلوں پہ روزانہ دستخط ہوتے ہوں گے، جس کا وزیر اعظم یا ان کے عملے کو، یا جو سیکٹری وزیر تجارت ہے یا وزیر خوراک ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان کے نیچے یہ ایک اربوں روپے کا ملک کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے اور وہ دیکھ ہی نہیں رہے. یہ کس طرح کے حکومتی عہدیدار تھے جن کو پتہ ہی نہیں چلا؟ کوئی 2 4 5 ہزار کا اوپر نیچے ہو تو چلو اس پہ کوئی غلطی کسی کی تسلیم کر لیں، یہ تو اربوں روپے کا معاملہ تھا. یہ کس طرح ان کی آنکھوں سے اوجھل ہو کے سائن کروا لیے؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ جو ہم یہ سوال کر رہے ہیں کہ یہ جو سائن کیے ہیں، یہ جو دستخط کی ہیں حکومتی عہدیدار، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ ہوں، یا وزیر تجارت ہوں، یا وزیر خوراک ہوں،
انہوں نے اس سارے پروسیس کو مکمل کرنے کے لیے فائنل جو دستخط کیے وہ کس اصول کے تحت کیے، جبکہ اب ثابت ہو چکا ہے کہ اس میں ملک کو اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے۔ تو ہم انتظار کریں گے کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی آنے والا وقت اس کی تحقیقات کو مکمل کرے اور اس کو دوبارہ سے اس کیس کو کھولے کہ ملک کا اربوں روپے کا نقصان، یہ عوام کا پیسہ جو ایک طرح سے لوٹ لیا گیا اور سب ایک دوسرے پہ ڈال کے اپنے اپنے گھروں میں ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کے آرام کر رہے ہیں، اور عوام اسی طرح سڑکوں پہ سسک کر مر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ خدا حافظ۔